شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ آپ کا دوست حاضر اور سیر بندی کے سین آپ دیکھ چکے ہیں۔ ماموں کے بیٹے کی شادی تھی، سیر بندی کا میں نے پوری ویڈیو اپلوڈ کر دی ہے، اور آج پھر سیر بندی کے بعد ڈنر ہے۔ صرف قریبی دوستوں اور رشتہ داروں کا اسپیشل ڈنر، تو اس کے کچھ سین ہیں جو میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں۔ تو چلیے دیکھتے ہیں ڈنر کے سین، اور چینل سبسکرائب کریں۔ چلیے چلتے ہیں۔ لا دے بچے دے دے